In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Assalamu alaikum, dear students. I am your teacher Arif Rafiq, and I am going to teach you Pak Studies in English. And today our topic is unit number 3, that is land and environment. And it's short question from 1 to 5 we are going to do today, and you will learn it by heart. First question is define the term location. Its answer I have written for you. In geography, location or place is used to denote a region on the earth's surface. ये लोकेशन की डेफिनेशन है, और इसका मज़ीद आंसर पेज 59 पे देखें. लोकेशन ऑफ पाकिस्तान. पाकिस्तान इज़ सिचुएटेड इन द कॉन्टिनेंट ऑफ एशिया, यानी पाकिस्तान जो है वो बरआज़म एशिया पर जो है वो लोकेटेड है. आप लिख सकते हैं सिचुएटेड या वाक़या है. इट इज़ एन इम्पॉर्टेंट कंट्री ऑफ साउथ एशिया. ये साउथ एशिया का एक अहम मुल्क है. एंड द टोटल एरिया ऑफ पाकिस्तान इज़ 796,096 स्क्वायर किलोमीटर, which is 0.67% of the total area of the world. About 58% of the total land of Pakistan consists of mountain. यानी जो 58% है जो टोटल ज़मीन का पाकिस्तान की, वो पहाड़ों पे मुश्तमिल है. एंड प्लेट्यूज़ और प्लेट्यूज़ पे. वाइल अबाउट 42% एरिया इज़ कवर्ड बाय प्लेन्स, यानी जो 42% इलाका है वो मैदानी इलाका है. एंड डेजर्ट्स, और इसमें सहरा है. यहाँ तक कि आपका पहले का आंसर होगा. फॉर सेकंड क्वेश्चन लुक एट पेज 93. Question number 2 is name the 4 natural regions of Pakistan, and for its answer look at page 81. Look at page 81 for its second answer. Pakistan can be divided into 5 regions by nature topography. यानी 5 पाकिस्तान जो है वो 5 हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है इसके कुदरत जो रीजन्स के इलाकों के खित्तों के हिसाब से. पहला है प्लेन रीजन यानी मैदानी इलाका. नंबर 2 डेजर्ट रीजन जिसमें सहरा आते हैं. नंबर 3 कोस्टल रीजन साहली इलाका. नंबर 3 अरिड एंड सेमी रिड माउंटेन्स रीजन, यानी रिड कहते हैं लैक ऑफ अवेलेबल वाटर को. एंड नंबर 5 ह्यूमिड एंड सब ह्यूमिड माउंटेन्स रीजन, यानी ह्यूमिड कहते हैं जहाँ पे हाई लैंड ऑफ वाटर वेपर्स जो हैं वो वहाँ पे उसका यानी ह्यूमिड कहते हैं. तो यहाँ तक इसका दूसरे का आंसर है. फॉर क्वेश्चन नंबर 3 अगेन लुक एट द एक्सरसाइज. क्वेश्चन नंबर 3 डिफाइन वाटर लॉगिंग एंड सैलिनिटी. फॉर इट्स आंसर, यानी ये सीम थोर जो है पानी का जो सीम थोर होता है वो बयान करें, इसकी तारीफ़ करें. तो इसके आंसर के लिए देखें पेज नंबर 89. आंसर नंबर 3 व्हेन द वाटर लेवल, यहाँ से शुरू होगा ये थर्ड लाइन से इसका आंसर. व्हेन द वाटर लेवल इन एन एरिया इज़ अप टू 5.1 मीटर, यानी जब भी पानी की सतह जो है किसी इलाके में 5.1 मीटर हो. एंड द सॉइल साल्ट्स कम टू द सरफेस विद वाटर, तो जो उसकी ज़मीन की सतह जो है वो ऊपर आ जाए पानी के साथ. द वाटर एवेपोरेट्स, तो पानी जो है वो बुखारत बन के उड़ जाता है. एंड द साल्ट्स रिमेन्स, और नमक जो है ना वो वहीं पे रहता है ऑन द सरफेस सतह पर ऑफ द ग्राउंड उस ज़मीन के. एज ए रिज़ल्ट नतीजा के तौर पर क्या होता है, द लैंड बिकम्स अनकल्टिवेबल, यानी जो ज़मीन है वो नाकाबिल ज़रख़ेज़ हो जाती है एंड बैरन और बंजर हो जाती है. दिस स्टेट ऑफ अफेयर इज़ कॉल्ड वाटर लॉगिंग. तो इस पूरे प्रोसेस को, इस अमल को जो है वो हम सीम थोर या वाटर लॉगिंग कहते हैं. फॉर क्वेश्चन नंबर 4 लुक एट एक्सरसाइज अगेन. बस क्वेश्चन नंबर 4 इंडिकेट एनी 2 बेनिफिट्स ऑफ फॉरेस्ट, यानी जंगलात के जो हैं कोई 2 जो हैं वो
فوائد جو ہیں وہ بیان کریں. فار اٹس آنسر لک ایٹ پیج 78. لک ایٹ پیج 78 امپورٹنس آف فارسٹ. یہاں پہ انہوں نے تقریباً 15 اس کے فارسٹ لکھے. یہ تو لانگ کویشچن میں گے لیکن آپ اس میں سے میں آپ کے لیے کوئی 3-4 پڑھ دیتا ہوں لیکن 2 آپ کوئی انہوں نے کہا لکھیں. تو یہاں 2 سے سیکنڈ سے شروع کرتا ہوں. ان پاکستان انرجی ریسورسز آر لمیٹیڈ, یعنی انرجی جو ہیں اس کے وسائل جو ہیں وہ بڑے محدود ہیں. دیئر فور اس لیے دا فارسٹ ووڈ یعنی جو جنگلات کی لکڑی ہے میٹس دا ڈیفیشنسی آف کول, یعنی جو کوئلہ کی کمی کو پورا کرتی ہے. دا ووڈ از یوزڈ ایز دا فائر ووڈ, یعنی جو لکڑی ہے اس کو آگ جلانے والی لکڑی کے طور پہ استعمال کیا جاتا ہے. اور فار جنریٹنگ پاور یا بجلی بنانے کے لیے. تو ایک نمبر 3 فارسٹ ووڈ از یوزڈ فار میکنگ فرنیچر. جنگلات کی لکڑی جو ہے وہ فرنیچر بنانے کے لیے استعمال کی جاتی ہے اور ادر آئٹم یا دوسری چیزیں. دیر فور اس لیے فارسٹ آر امپورٹنٹ فار کنٹریز ٹریڈ, یعنی ملک کی جو تجارت ہے اس کے لیے یہ اہم ہے جنگلات. نمبر 4 فارسٹ میک دا کلائمیٹ آف این ایریا پلیزنٹ, یعنی کسی بھی جو ہے جنگلات جو ہیں وہ کسی علاقے کی آب و ہوا کو جو ہے وہ خوشگوار کرتے ہیں. اینڈ دے لوور دا ٹیمپریچر, اور جو درجہ حرارت ہے اس کو کم کرتے ہیں. اینڈ ریڈیوس انٹینسٹی, اور جو شدت ہے آف ہیٹ, گرمی کی جو شدت ہوتی ہے اس کو کم کرتے ہیں. فارسٹ آر ہیلپ فل ان ریڈیوسنگ انوائرمنٹل پولوشن, یعنی جو ماحولیاتی آلودگی ہے اس کو کم کرنے میں بھی مددگار ثابت ہوتے ہیں. اسپیشلی سموگ. سموگ کیا ہوتے ہیں؟ مکسچر آف فوگ اینڈ سموک. اور ایک لاسٹ پوائنٹ آپ کے لیے پڑھ دیتا ہوں, یہ 9 والا. فارسٹ ہربز آر یوزڈ فار دا پریپریشن آف میڈیسن, یعنی جنگلات کی جو جڑی بوٹیاں ہیں وہ ادویات کی تیاری میں استعمال کی جاتی ہیں. تو 9 والا. کویشچن نمبر 5 کے لیے لک ایٹ ایکسرسائز اگین. کویشچن نمبر 5 شارٹ جو ہے, نیم اینی 3 گلیشیئرز لوکیٹڈ ان پاکستان, یعنی پاکستان میں جو گلیشیئر پائے جاتے ہیں ان میں سے کسی 3 کے نام لکھیں. فار اٹس آنسر لک ایٹ پیج 73. گلیشیئر کی ڈیفینیشن پہلے آپ لکھیں, اے لارج ماس آف فروزن آئس ماؤنٹین, یعنی جو برف کا بہت جمی ہوئی برف کا ایک پہاڑ سا بن جاتا ہے بہت بڑا. ویلیز ڈیٹ مووز ڈاؤن, جو نیچے پھر موو کرتا ہے. دا سلوپس یعنی ڈھلوان سطح پہ از کالڈ گلیشیئر, اس کو گلیشیئر کہتے ہیں. اور جو اس کا آنسر پیج 73 پہ آگے سے یہاں سے لکھیں گے, دیر آر سم آف دا لارجسٹ گلیشیئرز آف دا ورلڈ, دنیا کے جو بڑے گلیشیئر ہیں وہ کچھ یہ ہیں. دیز ماؤنٹین رینجز, ان پہاڑی علاقوں میں, جیسے انکلوڈنگ جس میں میجر گلیشیئرز ہیں لائک سیاچین, بلیٹرو, بیافو, یہ بیوٹرا اینڈ بیتورا اینڈ ہیسپر گلیشیئرز ATC. تو یہاں تک آپ کا یہ آنسر ہے جو آپ نے اس کو اچھی طریقے سے یاد کرنا 5 میں کا. اوکے, تھینک یو, اللہ حافظ.